वबरकातुहू टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। आज हम इस्तकबाल करते हैं बिस्मा नौरीन मैम का और इमरान जट साहब का, और आज का मौजूए गुफ्तगू है इस्मते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आए प्लीज बोथ द डिबेटर्स एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, अमीर अग्रवाल भाई क्या हाल चाल है? अच्छा, वैसे मुकालमा तो बाकायदा अगर होता है तो वो कोई ना कोई दावा होता है, ठीक है, कोई जवाबी दावा कोई लिख के फिर होता है। बहरहाल आप दोनों बाप बेटी की ख्वाहिश थी कि चलो यार जट नाल गल ही कर ली, जिवें तुसीं जट वेखिया नहीं, चलो आ गया मैं की गल करनी शुरू करो। हालांकि मजमून का कोई गल का सिर पैर तो है नहीं, खैर चलो टाइम बर्बाद करो, शुरू करो। जी बेटा इमरान जट साहब, बाप बेटी की ही बात समझ लीजिए आप, उसमें हमें कोई भी दिक्कत नहीं है। ये टॉपिक तो आपका सुझाया हुआ था ना, इस्मते रसूल पे बात करनी है, बिस्मा मैम से बात करनी है, तो टॉपिक में तो हमारी कोई भी इसलिए गलती नहीं है कि आप ही का सेलेक्टेड टॉपिक है। तो आप बताएं कि इस्मते रसूल होती क्या है, मतलब ये जानकारी तो है हमारे पास कि आप मुसलमान हैं। इस्मते रसूल तो आप बताएंगे ना मोहतरम, या फिर बताएंगे तो फिर बाद में बिस्मा नौरीन मैम बताएंगी। तो अमित अग्रवाल तो सुनेगा, अमित अग्रवाल इज ओनली मेयरली अ लिसनर। मैंने तो ये आपकी बेटी से सवाल किया था कि चले अपना इस्मत रसूल का अकीदा बताएं, फिर आपसे बात होती है, यही तो मैंने मजमून रखा, उल्टा मुझसे पूछना शुरू कर दिया। यार वैसे एक बात बताओ, जब तुम्हारे खुद ही होशो आवाज गुम है, तुम्हें पता ही नहीं बात किस मौजू पे होनी है, तो किस चक्कर में मतलब वक्त बर्बाद। मैं तो कल यही तुम्हें 2 घंटे चीखता रहूं, रखो दसो, वो अपना अकीदा बयान करे इस्मत रसूल का, फिर उस पर बात करे, या तो बोलो मैंने ऐसी बात नहीं की। बताओ मुझे आदरणीय अमित अग्रवाल साहब, बोलो ना। जट नहीं दिया है ये मजमून बगैर सिर पैर दा, तो अब जट एक्सेप्ट कर रहे हैं खुद ही कि इसका कोई सिर पैर ही नहीं है, तो जाहिल कौन हुआ? बिस्मा नौरीन मैम एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, ये खुल्लम खुल्ला वन साइडेड बिस्मा नौरीन मैम की जीत है और एक तरफा जीत है कि सामने वाले डिबेटर ने शुरुआत ही पर्सनल कमेंट से कर दी, और ऐसे कमेंट से कर दी कि जिससे वो इश्ताल दिलाएं या ये कि कोई बदअमनी फैलाएं। तो ऐसा मेंबर जब ही करते हैं जब उन्हें अपनी हार बिल्कुल साफ साफ सामने दिखाई देती है। तो जट साहब बताएं कि आखिर इस्मत रसूल होती क्या है? मुसलमान होने का दावा तो उनका भी है मोहतरम। बिस्मा नौरीन मैम एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, ये खुल्लम खुल्ला वन साइडेड बिस्मा नौरीन मैम की जीत है और एक तरफा जीत है कि सामने वाले डिबेटर ने शुरुआत ही पर्सनल कमेंट से कर दी, और ऐसे कमेंट से कर दी कि जिससे वो इश्ताल दिलाएं या ये कि कोई बदअमनी फैलाएं। तो ऐसा मेंबर जब ही करते हैं जब उन्हें अपनी हार बिल्कुल साफ साफ सामने दिखाई देती है। तो जट साहब बताएं कि आखिर इस्मत रसूल होती क्या है? मुसलमान होने का दावा तो उनका भी है मोहतरम। मैंने तो खैर नीचे वो लिख भी दिया अपना मैसेज, जो कल से मैं दोहरा रहा हूँ, अपना बिस्मा मैडम का अकीदा बयान करें इसमें तेरे रसालत का, फिर आगे बात करते हैं। मैं यूट्यूब पे एक प्रोग्राम देख रहा था जो मुझे समझ आई है, वो था कंजरों पे कई, लाहौर में ना हीरा मंडी है वहां पे, तो एक कंजर का इंटरव्यू किया, तो उसने सबसे पहले बात की मैं शहबाज शरीफ के खिलाफ इलेक्शन लड़े। अब इलेक्शन तो कोई भी लड़ सकता है, नॉमिनी जमा करानी होती, बाद में अलग बात है कि जनाब वो उसकी जमानत भी जब्त हो जाए। तो अब उसका तारीफ ये होता है जी मैं नवाज शरीफ के खिलाफ इलेक्शन लड़े। मेरे ख्याल में आप भी फ्रस्ट्रेशन में सिर्फ इमरान के खिलाफ बात करना चाहती थी और बात कुछ नहीं। ये देख रहे, मैं तो कल से आपका अकीदा पूछ रहा हूँ है मैडम, तो मैंने कल का मैसेज भी तहरीर किया। आप दोनों बाप बेटी को पता नहीं जल्दी क्या थी कि यार जट नाल गल करके कुछ चलो तुहानू कोई रैंक लगते ने ला लो, फिर न कहना जट ने मुंह नहीं लाया। चलो ऐसे कंजर खाने वाले मैसेजेस जब आएंगे तो फिर जो है ना, मैं ख्याल से यहाँ पे डिबेट पूरे वर्ल्ड में जाती है, तो मुझे तो नहीं लगता है कि आपसे किसी किस्म की डिबेट की जा सकती है, और वो भी ऐसे टॉपिक पे। मैडम क्यों नहीं बात, आप ही को शौक था सी जट नाल गल करनी है, मैं जट वेखना है, मेरी जट नाल गल कराओ, रट लगाएगी थी। और मैं तो कल से आपका अकीदा पूछ रहा हूँ, बीबी गल करो, दसो तुहाडा की अकीदा है, फिर उस तो बाद अगे गल करिए। वो दोनों आप बाप बेटी को जल्दी से बस जट नाल गल कर लो, जट घेर लो, जट फाड़ लो, आ गया जट, करो गल। अब बात क्यों नहीं करनी, बोले इसमें ते हम। अच्छा मैंने दूसरी बात एक और बड़ी मजे की,
آپ کا ایک حدیث والا بیان ہے, میں نے بھی اس کی بھی آڈیو لگانی ہے نا. پہلے تھوڑے دونوں مطلب باپ بیٹی کی آپس میں دیکھ تو لیں بات ایک جیسی ہے یا نہیں ہے, ابھی تو وہ آڈیو بھی لگانی ہے, صبر کریں ذرا. ہاں جی بالکل. سب سے اسلام میں جو ہے نا جو بنیادی عقائد ہیں ان میں سے ایک عقیدہ ہمارا یہ ہے کہ ہمارے اہم رکن انبیاء کے معصوم ہونے کا عقیدہ ہے. ٹھیک ہے, اس میں ہمیں کوئی شک اور شبہات نہیں ہونی چاہیے کہ جو ہے نا ہمارے انبیاء معصوم نہیں ہیں. اس کے لیے انسانیت کے ان روشن میناروں اور بشریت کے ان عملی نمونوں میں لوگوں نے ہمیشہ عیب جوئی کی کوشش کی ہے. جن لوگوں میں ان بلند و بالا ہستیوں تک پہنچنے کی طاقت اور ہمت نہیں تھی نا, انہوں نے بھی ہمیشہ ان نورانی ستاروں کو بلند و بالا مقام سے نیچے لانے کی کوششیں کی ہیں, جیسے کہ اس وقت جج صاحب کر رہے ہیں بسمہ نورین کے لیے. بہرحال اس بحث کی اہمیت کے لیے فقط یہ جاننا کافی ہے کہ انبیائی کی عصمت کے بغیر دینی عقائد میں ایسی دراڑیں پیدا ہو جائیں گی کہ جن کو کبھی پر نہیں کیا جا سکتا. اگر انبیاء کو عام لوگوں کی طرح خطا کار و لغزش کرنے والا جان لیں تو نہ آسمانی کتب پر اعتماد کیا جا سکتا ہے اور نہ خالق و مخلوق کے درمیان کسی مؤثر کے واسطے کو ثابت کیا جا سکتا ہے اور نہ انبیائی کا قول و فعل ہدایت کا ذریعہ بن سکتا ہے. بس ان ہستیوں کے بارے میں معمولی سا اور ضعیف احتمال خطا بھی اسلام کے بنیادی عقائد کو ختم کر سکتا ہے. یعنی کہ اگر انبیاء کرام کے بارے میں آپ نے معمولی جو ضعیف ہوتا ہے نا, ضعیف احتمال خطا بھی اسلام کے بنیادی عقائد کو ختم کر سکتا ہے. اور اس صورت میں مقصد خلقت فوت ہو جائے گا اور انسان کے اس سفر کو کمال طے نہیں کیا جا سکے گا اور نتیجتاً جہالت و گناہ کی تاریکی اس عالم کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی, جیسے کہ آج کل لیا ہوا ہے لپیٹ میں جہالت کے. بس توحیدی ادیان, آسمانی کتب اور انبیاء کی تعلیمات کو ثابت کرنے کے لیے ایسے موثق ذرائع کا ثابت کرنا ضروری ہے جو ہر قسم کی خطا و لغزش سے پاک ہوں, تاکہ ابد و معبود کے درمیان اتصال کا سلسلہ قائم ہو سکے. یہی وجہ ہے کہ دینی عقائد میں تمام انبیاء اور بالخصوص پیغمبر اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عصمت کی بحث بہت ضروری اور نہایت اہمیت کے حامل ہے. مسئلہ عصمت کو سب سے پہلی مرتبہ شیعہ متکلین نے بیان کیا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنے ائمہ کو معصوم ثابت کرنے کے لیے انبیاء کی عصمت کی بحث کی. اور قرآن میں یہ صفت عصمت ملائکہ کے بارے میں دو اور خود قرآن کے بارے میں بھی استعمال ہوئی ہے. اس مختصر تحریر میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عصمت کے متعلق قرآنی شواہد کو بیان کیا گیا ہے. ابتدا میں خود عصمت کا معنی واضح کرنا ضروری ہے کہ قرآن میں یہ کلمہ کن کن معنی میں استعمال ہوا ہے. لفظ عصمت اپنے تمام مشتقات سمیت 13 مرتبہ قرآن میں آیا ہے. اگرچہ لغت میں یہ کلمہ ایک ہی معنی میں استعمال ہوا ہے اور وہ تمسک کو پکڑنے کے معنی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں کہ قرآن میں 13 مرتبہ اس کا ذکر آیا ہے تمام مشتقات سمیت. سورہ آل عمران آیت نمبر 102 میں ارشاد ہوا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور بکھر نہ جاؤ. کبھی کلمہ عصمت ایسی چیز کے جو حفاظت والا پہلو رکھتی ہے کہ معنی میں بھی استعمال کیا گیا ہے, اور اسی لحاظ سے پہاڑوں کی بلندی کو عصمت کہا جاتا ہے. اور لغت عرب میں ایسی رسی جس سے سامان کو باندھا جائے آسان کہتے ہیں, کیونکہ اس رسی کی وجہ سے سامان بکھرنے سے بچ جاتا ہے اور محفوظ رہتا ہے. بہرحال عقائد میں اس کلمے سے مراد اللہ کے بعض صالح بندوں کا گناہ اور اشتباہ سے بچنا اور محفوظ رہنا ہے. محترم, برائے مہربانی میرے بات تک پہنچنے کی کوشش نہ کریں. آپ کی گروپ میں اس وقت جو ڈسکشن چل رہی ہے وہ آپ کی جاہلیت کا منہ بولتا ثبوت ہے. آپ کوئی بھی آڈیو, کوئی بھی ویڈیو, کوئی بھی جو بھی چیز لگانا چاہیں جو بھی لگا لیں, لیکن میرے باپ تک پہنچنے کی کوشش نہ کریں. سمجھ میں آ گئی؟ بسمہ نورین میم اینڈ آل ڈیئر گروپ ممبرس آف پیور ڈسکشن گروپ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علمی ممبر جو ہوتے ہیں وہ علمی ممبر ہی ہوتے ہیں. اس پوری ڈیبیٹ میں ایک آڈیو علمی لحاظ کی محترمہ بسمہ نورین میم کی آئی اور ماشاءاللہ اس میں بہت ہی بلند باتیں انہوں نے بیان کی اور عصمت رسول کی بے شک الحمدللہ لاج رکھی ہے بسمہ نورین میم نے, جبکہ مسلمانوں کے ٹھیکیدار بننے کے دعوے دار محترم عمران جٹ صاحب نے بدتمیزی شروع سے ہی شروع کر دی اور عصمت رسول کو انٹروڈیوس کرانا تھا انہیں, اور انہوں نے یہ نمونہ دکھایا مسلمانوں کا کہ ایک تو ریسپیکٹڈ ممبر آئی ہوئی ہیں بسمہ نورین میم اور ایک کے پاس ایڈمن آف پیور ڈسکشن گروپ کی ذمہ داریاں ہیں. ان کو انہوں نے باپ بیٹی کی طرح پریٹینڈ کیا اور درشانے کی کوشش کی, جبکہ سب لوگ جانتے ہیں کہ امیر فیصل کی ایج آج کی ڈیٹ میں لگ بھگ 47 ایئرس ہے
اور بسما میم نے بھی مجھے یاد نہیں لگ بھگ اتنی ہی بتائی تھی. اور عمران جٹ صاحب امت اگروال کہہ کے مخاطب کر رہے ہیں, تو کیا امت اگروال کے وہ ایک بھی سوال دینے کے قابل ہیں؟ کیا عمران جٹ صاحب بتائیں گے کہ باپ بیٹی کو آپ سمجھتے کیا ہیں؟ آپ لوگوں کے یہاں مذہب اسلام میں تو اگر امت اگروال بولنے پہ آ گیا تو 54 ایئرس کے بندے سے آپ 6 سال کی بچی کا نکاح کروا دیتے ہیں. تو اگر آپ ایک ہی ایج کے لوگوں کو باپ بیٹی کہیں گے تو پھر اس ایج کے لوگوں کو جس میں ایک سائیڈ میں 6 سال کی عمر ہو بچی کی اور ایک سائیڈ میں ایج ہو 54 ایئرس کی, اس رشتے کو کیا نام دیں گے؟ یہ آپ لوگوں کے سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے. بہرحال عصمت رسول کیا ہوتی ہے بسما نورین میم نے بہت صاف ستھرے الفاظ میں بتایا. ان کی آڈیو سے لگ رہا ہے کہ کسی بہت ہی علمی پرسن کی آڈیو ہے. اور دوسری طرف عمران جٹ صاحب نے ناکامی اور ناکارہ پن کا مظاہرہ کیا. ہم اسے کنڈیم کرتے ہیں اور اس میں ایک طرفہ محترمہ بسما نورین میم کی جیت ڈکلیئر کرتے ہیں. شی از اے ونر. شکریہ, جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جھانسی کی رانی آئی ہے, بھال تلک پر ہاتھ کھڑک درگا ہے کالی مائی ہے. اشوچی پرچنڈ وکٹ یہ منو ہے لکشمی بائی ہے. شولے برسیں گے اب تجھ پر تیری شامت آئی ہے.